پاس جاری رکھے، نبی کے پاس دوسری صورت، نماز توڑ دے حسین کو لے لے، میں نہیں تم بولو گے، نبی نے حسین اتارا، نانا پوری طرح نبی نے حسین اتارا، نبی نے نماز توڑی، یہی کمال اعتدال تھا پیارے نبی کا، پیارے نبی نے قیامت تک کے لیے پیغام دے دیا، دنیا والوں یاد رکھو، نہ نماز کے لیے حسین چھوڑ دو، نہ حسین کے لیے نماز توڑ۔ میرے دوستوں، میرے عزیزوں، نبی گھر میں تھے، نانا سے اجازت لی، مولا یہ گھر میں اجازت کا معاملہ کیا ہے؟ مسجد میں اجازت نہیں، گھر میں اجازت کا معاملہ، کہا خاموش ہو جا، عصمت کا عمل ہے، مصلحت سے خالی نہیں ہوتا، کچھ کہہ گیا ہو، عصمت کا عمل ہے، مصلحت سے خالی نہیں ہوتا۔ سرکار ماجرا بتائیے، کہنے کہ میں جانتا ہوں کہ ابھی کچھ دیر بعد اعلان تطہیر ہونے والا ہے، اگر میں نانا سے اجازت نہیں لیتا تو مورخ یہ لکھ دیتا، تطہیر کی آیت تو نبی کے لیے آئی تھی، نواسا تھی مانوس تھا بس داخل ہو گیا، اجازت لے کے مہر سب کرائی، جیسے اعلان تطہیر نانا کے لیے ہے ویسے اعلان تطہیر ہمارے لیے ہے۔ میرے دوستوں، یہ کریم کربلا مولا ہے، خدا کی قسم پوری قوت سے محسوس کرو، بس